बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सहरी शहस्तान मलिक और आप इस वक्त देख रहे हैं मूव टू सक्सेस विद सहरी शहस्तान मलिक OMS TV यूके से। गाइस, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप सब लोगों की दुआएं हैं। तो मैं सबसे पहले बात करूँगी कि हम इस चैनल में इस प्रोग्राम में हम जो बात करेंगे वो हम डिफरेंट टॉपिक्स पे बात करेंगे। आप भी अपना टॉपिक बता सकते हो, हम उस पर भी बात कर सकते हैं। आपने इस प्रोग्राम में हिस्सा बनने के लिए अपना जो है वो टॉपिक हमसे शेयर करना है, हमें डिफरेंट टॉपिक्स बताने हैं, हम उस टॉपिक्स पे भी बात करेंगे। जो जो चीज़ें आप हमें बताएंगे, जितना नॉलेज मुझे है मैं आपसे शेयर करूंगी, जितना नॉलेज आपको है आप भी मुझसे शेयर कर सकते हैं, डिफरेंट क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम देंगे आपके सवालों के जवाब OMS TV पे। और हमारे इस प्रोग्राम में आपने मतलब कि जो चीज़ आपको पसंद आनी है, आपको जो अच्छा लगता है, आपने वो हमें कमेंट्स करके बताना है कि आपको क्या चीज़ अच्छी लगी, क्या चीज़ बुरी लगी। आपने हमें अपनी राय से ज़रूर जो है वो अपनी राय हम तक ज़रूर पहुंचानी है। तो गाइस, सबसे पहले जो हमारा आज का टॉपिक है वो ये है कि अपनी ज़िंदगी में अगर कुछ बनना है तो उसके लिए क्या किया जाए। सबसे पहले थिंक पॉजिटिव अबाउट योरसेल्फ। जब आप अपने बारे में अच्छा सोचेंगे, आप अपने बारे में ये चीज़ सोचेंगे कि आप सब कुछ कर सकते हो, देन इट्स मीन दैट यू कैन डू एवरीथिंग। अगर आप ये चीज़ सोच लेते हो, सबसे पहली बात आप अपने डिक्शनरी से, आप अपने लाइफ से ये चीज़ निकाल दो कि मैं कुछ नहीं कर सकता। क्योंकि मैंने अक्सर लोगों के मुंह से ये सुनते हुए देखा है, आई कांट डू एनीथिंग। नो, यू कैन डू एवरीथिंग। अगर आप एक इंसान हैं, अगर आपके पास दिमाग है, इट्स मीन दैट यू कैन डू एवरीथिंग। सो सबसे पहले अगर आपको अपनी लाइफ में कुछ बनना है तो सबसे पहली चीज होती है वो अपने बारे में पॉजिटिव सोचना। इसके बाद ही आप कुछ कर सकते हो, क्योंकि जितना आप अपने बारे में पॉजिटिव सोचोगे उतना ज़्यादा ही आप अपने लिए कुछ कर सकोगे, अपनी लाइफ में जा सकोगे। क्योंकि हर इंसान को मेरे ख्याल में अपनी लाइफ में कोई ना कोई गोल्स रखने चाहिए, अपनी ज़िंदगी का कोई मकसद होना चाहिए। अगर आपकी लाइफ में कोई एम्बिशंस नहीं है, इट्स मीन दैट आपकी कोई लाइफ नहीं है। अपनी लाइफ में एक अपनी मंजिल रखो कि आपने अपनी मंजिल तक पहुंचना है, अपने सर्च करना है, डिफरेंट चीज़ों को सर्च करना है, अपने आगे जाना है अपनी लाइफ में। बहुत से लोग मैंने देखे हैं, मैं भी बहुत से किसी की लाइफ में यह है कि वो एक डॉक्टर बनना चाहता है। लाइक वो स्टडी करता है डिफरेंट चीज़ों के बारे में और अपने लिए मतलब कि वो इतनी मेहनत करता है कि वो अपनी लाइफ में डॉक्टर बन सके। और कुछ लोगों के डिफरेंट एम्बिशंस होते हैं, उन्होंने वहाँ पहुँचना है, अपनी लाइफ में आगे जाना है। मगर यही मैं चीज़ कहना चाहती हूँ कि आपने सबसे पहले, अगर आप अपने बारे में अच्छा सोचेंगे तो अगर आप अपने गोल्स को, आप सबसे पहले आप अपने गोल्स को पहचानिए कि आपने करना क्या है। बहुत से लोगों को मैंने ये भी कहते सुना, वो कहते हैं कि नहीं भाई, लाइफ में ऐसा भी कुछ नहीं है कि करके कुछ किया जाए। वो कहते हैं बस खाया पिया पैसे कमाए और ये लाइफ है। नो, जब आप एक नॉर्मल इंसान हो, आप एक ऐसे इंसान हो जो अपनी लाइफ में कुछ कर सकते हैं। लेकिन जितने भी लोगों ने अपनी लाइफ में कुछ किया, लाइक बहुत से साइंटिस्ट हैं, डॉक्टर्स हैं, और भी बहुत से लोग हैं, राइटर्स हैं, और मैं बहुत से ऐसे लोगों से मिली भी हूँ कि जो एक हमारी नज़र में यह है कि ये बहुत सक्सेसफुल हैं, बट वो उसके बाद भी वो कहते हैं कि हम मज़ीद आगे जाएं, मज़ीद कुछ अच्छा करें अपनी कंट्री के लिए, अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए। मेन चीज़ सबसे पहले होती है अपने लिए कुछ करना, अपनी ज़ात को दुनिया के सामने दिखाना कि आप क्या हो। सिर्फ ये नहीं होता कि बस आपने जॉब कर ली, पैसे कमा लिए, लाइफ बन गई। नो, लाइफ वो होती है कि लोग आपसे सीखें। लाइफ वो होती है कि जो आपके पास अगर आपके एक्सपीरियंसेस हैं तो आप वो एक्सपीरियंस लोगों तक पहुंचाओ। आप लोगों को बताओ कि आपने ये चीज़ की है, आपका ये एक्सपीरियंस है, आप उसको लोगों तक पहुंचाओ, ताकि अगर कोई आपके एक्सपीरियंस से फायदा उठा सकता है। बहुत से बार ये भी होता है कि आपकी गलती से दूसरा इंसान सीखता है, दूसरे की गलती से हम सीखते हैं। ये चीज़ होती है एक दूसरे को, लाइक आप अपना जो नॉलेज है आपकी, आप एक दूसरे तक पहुंचाओ। तो सबसे पहले हम बात ये करेंगे कि लाइफ में कुछ बनना है तो उसके लिए क्या किया जाए। सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि सबसे पहले तो अपनी सोच अच्छी रखो कि आपकी अपने बारे में सोच क्या है। उसके बाद आप जो है वो अपना एक टाइम ऐसा बनाओ कि आपने ये चीज़ अपनी लाइफ में करनी है। लाइक अगर आपको अपनी लाइफ में अगर कोई बड़ी चीज़, लाइक आप कुछ बनना चाहते हो कि लोग आपको पहचानें, लोग आपको देखें, लोग आपके बारे में अच्छा सोचें, तो सबसे चीज़ कि आप दूसरे लोगों के लिए अच्छा करना शुरू करें। अगर आप किसी के लिए अच्छा करेंगे, आपके लिए भी अच्छा होगा। अपने अल्लाह को, अपने नबी को सबसे पहले जो है अपने साथ उनको रखो, सबसे पहले याद रखो।
کیونکہ ہمیں جو جتنی انسان کے اندر جو چیزیں اچھی ہوتی ہیں نا وہ اللہ کی دین ہوتی ہے. اگر آپ جتنا بھی اس چیز کو اچھی جگہ پہ یوز کرو گے، دوسروں کی ہیلپ کرنا، دوسروں کے لیے اچھا سوچنا، تو یقین کریں کتنی دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں. اس چیز کو ہمیشہ اگنور کرو گے. کسی نے تمہارے لیے کوئی غلط کرا ہے، جو غلط کر رہا ہے وہ اپنے لیے کر رہا ہے، اس کو چھوڑ دو. ہر ایک چیز کو سائڈ پہ رکھ کے ہر ایک چیز کو پیچھے چھوڑو اور بس اپنے راستے میں رہو، اپنے راستے تک پہنچو. جب آپ اس کو ٹرائی کرتے رہو، اب یہ مت سوچو کہ ایک دفعہ ہو گیا، مطلب ایک دفعہ اگر نہیں ہوا تو ٹھیک ہے بھائی، نہیں ہو سکتا، اس کو چھوڑ دو، سائڈ پہ کر دو. نہیں، ٹرائی اگین. جب آپ اس کو بار بار ٹرائی کرو گے نا، تب آپ اپنی منزل تک پہنچ جاؤ گے. میں ایسے لوگوں سے ملی ہوں کہ جنہوں نے کہا بھائی ہم نے اس چیز کی بہت کوشش کی ہے، نہیں ہو سکتا. ایسا کوئی کام نہیں ہے دنیا میں جو انسان نہ کر سکے. اس کو کوشش کرنی چاہیے. ہمارے لوگ کوشش نہیں کرتے، وہ کاہل ہیں، سست ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو ہے وہ بس ایک چائے اور سموسے کی طرح آگے پیٹ میں پڑے اور ہمارے آگے آ جائے. نہیں، جو لوگ اپنی لائف میں آگے گئے ان کے پیچھے ایک ہسٹری ہے، وہ ایک ہسٹری سے آگے گئے ہیں. انہوں نے وہ تکلیفیں سہی ہیں، انہوں نے اپنے 3 وقت کے کھانے میں سے 1 وقت کا کھانا کھایا ہے. انہوں نے اپنے ٹرین اور بس کے سفر کو جو آپ وہ پیدل کر کے گزارا ہے. انہوں نے محنت کی ہے، انہوں نے ہر مشکل کو فیس کیا ہے، تبھی انہوں نے کچھ پایا ہے. میں اگر آپ کو یہاں پہ اگر مثالیں دینے بیٹھ جاؤں تو ہزاروں مثالیں ہیں، لیکن سیکھتا وہی ہے، اس چیز کو نوٹ وہی کرتا ہے جس نے اپنی لائف میں آگے جانا ہوتا ہے. اس نے دیکھنا ہوتا ہے کہ بھئی ہم اس چیز میں آگے جائیں گے. تو دیکھیں یہ بھی لوگ تھے کہ جن کے پیچھے ایک ہسٹری ہے. ہم صرف یہ دیکھ پڑتے ہیں بھئی یہ بہت بڑا بندہ ہے، اس نے پتہ نہیں سب کچھ کیسے پالے، اس کے پاس کوئی انوکھا کوئی دماغ ہے. نہیں، دماغ سب کے ساتھ پاس ہوتے ہیں، یوز کرنے کا طریقہ اپنا اپنا ہے. لیکن بس آپ نے یہ چیز نوٹ کرنی ہے کہ آپ کو بس یہ دیکھنا ہے کہ اگر آپ کی لائف کا کوئی اگر گول ہے تو آپ نے اس تک جانے کے لیے کیا کرنا ہے. قربانی ہر انسان کو دینی پڑتی ہے، کیونکہ محنت اور جو لگن ہوتی ہے نا وہ انسان کو بہت آگے لے کے جاتی ہے. اور کوئی بھی کامیابی ہے نا وہ قربانی مانگتی ہے. سیکریفائسز کر کے لوگ اپنی لائف میں آگے گئے ہیں. کوئی انسان ایزیلی نہیں پہنچا، کیونکہ کاؤنٹنگ ہمیشہ 1 سے شروع ہوتی ہے، 100 سے نہیں. اور جو 100 سے ہوتی ہے وہ وہیں ختم ہو جاتی ہے. کیونکہ اور جو اچھی چیز ہوتی ہے وہ کبھی نہیں رکتی. ہمیشہ اپنی چیز میں اپنی چیزوں کو آگے لے کے جانے کے لیے اچھا کرو لائف میں. کیونکہ ہماری لائف میں ہمیں اچھا کرنے کے لیے ہمیں محنت کرنی پڑتی ہے. محنت کر کے انسان بہت آگے جا سکتا ہے. اور ہمیشہ اپنی لائف میں یہ چیز ہمیشہ یاد رکھنی ہے کہ آپ اگر اپنی لائف میں کتنے ہی آگے کیوں نہ چلے جاؤ، کبھی بھی اس چیز کو یہ مت کہو کہ صرف میں ہی کر سکتا ہوں. کیونکہ جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ یہ چیز میں کر سکتا ہوں، اس کا مطلب وہ انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، وہ پوائس لوگ ہوتے ہیں، وہ اچھے لوگ ہوتے ہیں. اور جو یہ کہتے ہیں نا کہ صرف ہم ہی کر سکتے ہیں، یہ غرور ہوتا ہے، تکبر ہوتا ہے. اپنی زندگی میں ہمیشہ جو چیز آپ کر رہے ہو آپ امید رکھو اور کسی اور کو وہ چیز پہنچاؤ، آگے ان چیزوں کو پہنچاؤ، اپنے ایکسپیرینس کو آگے لے کے جاؤ، تاکہ لوگ آپ کے ایکسپیرینس سے سیکھیں، ان کو ایک ایزی وے مل جائے، ان کو ایک ایزی چیز مل جائے اپنی لائف میں آگے جانے کے لیے. ہر انسان کا طریقہ مختلف ہوتا ہے، مگر بہت سے لوگوں کی منزل ایک ہوتی ہے. بٹ ہر کوئی جاتا اپنے اپنے طریقے سے ہے. کیونکہ کتنے پروفیشنز ہیں یہاں پہ، لیکن سب کے سیم ہیں، بہت سے لوگوں کے سیم ہیں، لیکن ہر انسان کا آگے جانے کا طریقہ الگ ہے. سو آپ کو ہمیشہ دوسرے لوگوں تک ایزی چیزیں پہنچانی چاہیے تاکہ وہ ایزی چیزوں سے آگے جا سکے. محنت کرو، ہمت کرو، کیونکہ حوصلہ اور ہمت پیسے سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے. حوصلہ اور ہمت آپ کو بلندیوں تک لے کے جاتا ہے. پیسے سے اتنی جلدی عزت نہیں ملتی ہے، پیسے سے عزت کسی کی نہیں بنتی، پیسے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. بہت سے لوگوں کے پاس پیسے ہوتے ہیں بٹ ان کے پاس ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے، کیونکہ پیسہ تو ان کو باپ دادا کی طرف سے بھی مل جاتا ہے. پیسہ کمانا ایزی ہے میرے خیال میں، مگر عزت کمانا بہت مشکل ہے. تو کوئی بھی اگر آپ کام کر رہے ہو نا، آپ اس لیے مت کرو کہ اس سے پیسے ملیں گے، آپ اس لیے کرو کہ اس سے آپ کو بہت سا ایکسپیرینس مل جاتا ہے. آپ اس لیے کرو کہ یہ کام کرنے سے آپ کو صرف پیسہ نہیں، آپ کو بہت سی نالج ملے گی. آپ کو مختلف طرح کی آپ کے پاس جو علم آئے گا نا، اس سے آپ سیکھو گے کہ یہ چیز دنیا میں کیسے بنتی ہے،
یہاں یہ کام ہو رہا ہے، لائک اگر کوئی کپڑوں کا کام ہے تو آپ دیکھو کہ یہ چیز کیسے ہو، چیز کو سیکھنا ہے، آپ نے ہمت کرنی ہے، آپ نے آگے جانا ہے. تو یہ چیز مت سوچو کہ صرف پیسہ ہی آپ کو آگے لے کے جائے گا. پیسہ کبھی بھی آپ کو بلندیوں پہ نہیں لے کے جائے گا، آپ کی ہمت لے کے جائے گی. پیسے سے آپ ایک بزنس ضرور کھڑا کر سکتے ہو، آپ ایک بہت بڑا ایک جو ہے وہ بلڈنگ کھڑی کر سکتے ہو. آپ پیسے سے ایک بزنس کو آپ جو ہے وہ بنا سکتے ہو، کچھ بھی کر سکتے ہو. مگر جب تک آپ اس میں محنت نہیں کرو گے، جب تک آپ کی اپنی سچی لگن اس میں شامل نہیں ہوگی، تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، کبھی بھی کچھ نہیں. مطلب آپ جو بھی آپ کا پروفیشن ہو، سب سے پہلے اپنے پروفیشن سے پیار کرو. جب آپ اپنے پروفیشن سے پیار کرتے ہو، آپ اسے سیکھتے بھی ہو، آپ کو اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے، آپ کو وہ سب ملتا ہے جو آپ چاہتے ہو. لیکن سب سے پہلے اپنے پروفیشن سے پیار ہے. جب آپ اس سے پیار کرتے ہو، آپ کو صرف پیسے نہیں ملتے، آپ کو نالج بھی ملتا ہے، آپ کو وہ سب ملتا ہے جس کے آپ حقدار ہوتے ہیں. لیکن ہمیشہ ایسی چیزیں محنت کرنے والوں کو ملتی ہیں. دنیا میں ایسے کتنی تاریخ ہیں. میں نے بہت سے لوگوں کے بارے میں پڑھا. میں نے ایک آدمی کے بارے میں پڑھا جو اینڈریو ان کا نام تھا. اور جب روس اور آئی تھنک ہنگری کی جب لڑائی ہوئی تھی، تو اس وقت وہ بندہ وہاں سے موو ہو کے نیو یارک آیا تھا. اور وہاں موو ہونے کے بعد جب اس نے دیکھا، اس نے بھوک کو برداشت کیا، بیکاز اس کے پاس پیسے نہیں تھے، کچھ بھی نہیں تھا. اور اس کو ایک بس کنڈکٹر کی جاب مل گئی. اس نے وہ جاب کی. جب اس نے دیکھا کہ وہ، کیونکہ وہ پڑھنا چاہتا تھا، اس کی لائف کی خواہش تھی کہ میں کچھ پڑھنا چاہتا ہوں. تو اس نے ایک کالج میں ایڈمیشن تو لیا، بٹ اس کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے. خیر اس نے اس سے ایک اپنا چھوٹا سا بزنس شروع کر لیا. میں شارٹ سٹوری آپ کو بتا رہی ہوں. تو اس نے ایک بزنس شروع کیا، اور آپ یقین کریں کہ اس بزنس میں اس کے پاس محنت اور لگن دونوں تھے. اس نے ان دونوں کو یوز کیا. تو جب وہ بندہ تقریباً 1997 میں آئی تھنک، وہ بندہ اس کو مین آف دا ایئر کا ایوارڈ دیا گیا بزنس میں. اس بندے نے اتنی محنت کی. تو تب ایک جرنلسٹ نے اس کو بولا کہ مطلب کہ دنیا میں بہت سے زیادہ بے روزگار لوگ ہیں، تو ان کے بارے میں تم کیا کہنا چاہتے ہو. اس نے آگے سے ایک بہت اچھا جواب دیا. اس نے کہا نہیں، تم بے روزگار لوگوں کے بارے میں بات ہی نہیں کر رہے. آئی تھنک تم سست اور کاہل لوگوں کے بارے میں بات کر رہے ہو. بیکاز ہی واز رائٹ. اس نے سوچا، اس نے کہا کہ یہ محنت اور لگن سے انسان آگے جاتا ہے. اگر آپ کے پاس جاب نہیں ہے، کیوں وری کر رہے ہو؟ ضروری نہیں آپ جا کے جاب بھی کرو. اس سے ایک سیکھ ہے. آپ جاب کی طرف اگر نہیں بھی جا رہے، آپ تھوڑا سا، ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس اگر لاکھوں ہوں گے تو آپ بزنس کرو گے. نہیں، آپ اس تھوڑی چیز سے شروع کر سکتے ہو. آپ اس تھوڑے پیسوں سے بھی آپ اپنا بزنس شروع کر سکتے ہو. یقین کریں، اگر آپ اس میں ہمت اور محنت کریں گے نا، تو میں آپ کو اس بات کی گارنٹی دیتی ہوں کہ آپ اپنی لائف میں بہت آگے جا سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کسی جگہ پہ اگر آپ اپنے جاب اپلائی کیا ہے، آپ کو جواب نہیں آیا، آپ اپسیٹ ہو گئے کہ بھائی اتنا پڑھ لکھ کے کوئی فائدہ نہیں. کیوں نہیں ہے؟ آپ پڑھ لکھ کے اپنا بزنس کر لیں. آپ جاب کے پیچھے مت بھاگیں. اگر آپ کو جاب نہیں مل رہی تو میں مانتی ہوں کہ ایک پڑھے لکھے انسان کو بہت ضروری ہوتا ہے اس کے لیے جاب کرنا. اپنی کوشش کریں. آپ کو جاب ملتی ہے ٹھیک ہے، آپ اپنا نہیں ملتی تو آپ اپنا بزنس کر سکتے ہیں. بھائی بزنس کرو اپنا، اس میں بھی فائدہ ہے، اس میں بھی ٹھیک ہے. آپ اپنا ایک کام کر کے اپنا نام بنا سکتے ہو. جاب میں بھی میں جانتی ہوں جاب بھی بہت ضروری ہوتی ہے، بٹ اس وقت جو پاکستان کے حالات ہیں، وہاں پہ ایک پڑھے لکھے انسان کے لیے جاب ملنا بہت مشکل ہوتا جا رہا ہے. لیکن بزنس تو مشکل نہیں ہے. جتنی میں ٹھیک ہے، یہ بھی مان لیا جائے کہ مشکل ہے، بٹ آپ اس کو کوشش تو کر سکتے ہیں. آپ تھوڑے سے شروع کر سکتے ہیں. بہت سے لوگ میں نے ایسے دیکھے ہیں جنہوں نے ایک بزنس کو چھوٹے سے بزنس سے شروع کیا، اور اس کو انہوں نے وہ اتنا آگے چلا کے لے کے گئے کہ وہ آج لائک پتہ نہیں وہ بندے کہاں پہنچ گئے. سوچیں آپ، ایک چھوٹی سی شاپ بھی اگر آپ شروع کر لیتے ہیں نا، تو اس میں محنت بہت ضروری ہے. محنت اور سچی لگن انسان کو بہت آگے لے کے جاتی ہے. یہ صرف میں نہیں کہہ رہی، یہ دنیا کہتی ہے. جتنے بھی لوگ اپنی لائف میں کچھ بنے، جتنے بھی لوگ اپنی لائف میں آگے گئے، جنہوں نے ورلڈ ریکارڈز بنائے، وہ ان لوگوں نے محنت کی ہے. آپ جو لوگ ہیں، بہت سے لوگ میں نے دیکھے جو محنت کو نہیں دیکھتے کسی کی، بس وہ دیکھتے ہیں یہ بندہ اتنا آگے چلا گیا. اس کی ہسٹری کو نہیں دیکھا آپ نے کہ اس نے کیا کیا تکلیفیں برداشت کی ہیں. ہمارے لوگ ہسٹری نہیں دیکھتے. ہمارے لوگ بس دیکھتے ہیں بندے نے محنت کر لی ہے، بہت آگے چلا گیا یار، اس نے تو بہت کچھ کیا ہے. اور یا پھر ان کا یہ ہوتا ہے، بہت سے لائک لوگ یہ کہنے بیٹھ جاتے ہیں بھائی اس بندے کا شاید کوئی اس کے پیچھے کوئی بڑی طاقت ہے، اس لیے یہ اتنا آگے گیا ہے.
बट नहीं, मेहनत को देखना चाहिए। उस बंदे की हिस्ट्री को देखो, इसने क्या क्या मेहनत की है। आई थिंक अगर आप भी इंसान हैं, नॉर्मल इंसान, मेरे ख्याल में जो भी नॉर्मल इंसान है अपने दिमाग को यूज करके वो अपनी लाइफ में बहुत कुछ कर सकता है। अपनी लाइफ का एक मकसद रखो। जब आपकी लाइफ में एक मकसद होगा ना, तो आप समझ लो आपको आपके जीने की वजह मिल गई है। आपको अपनी लाइफ में आपको एक जीने का रास्ता मिल गया है, क्योंकि आपका दिमाग उस चीज में लग जाएगा कि मैंने वो चीज पानी है, मैंने उस चीज में जाना है। आप दुनिया की बाकी फजूल चीजों से हट के आप अपने मकसद में लगे रहोगे। ये एक जीने का तरीका होता है, ये एक जीने की वजह होती है। क्योंकि जब आप इस चीज को अपने दिमाग में ले लोगे ना कि मैंने ये चीज हासिल करनी है, तो बस हासिल करनी है। आप मेहनत करोगे, डिफरेंट तरीके से आप उस चीज तक पहुंचने की कोशिश करोगे, आप वहां पहुंचोगे, तो आप यकीन करें एक दिन आप वहां पे पहुंच जाएंगे। आप एक छोटी सी चुंटी को ही ले लें, कोशिश करती है दीवार पर चढ़ने की, बार बार गिरती है, फिर चढ़ती है, फिर गिरती है और आखिर चढ़ जाती है और ऊपर तक पहुंच जाती है। क्या है इसके पीछे? मेहनत। इस चीज की वजह क्या है? कितने जो लोग हैं जो बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, कितने लोग हैं जो बहुत बड़े लाइक सर्जन्स हैं, कैसे लोग हैं वो जो अपनी लाइफ में बैरिस्टर्स बने हैं। कौन है ये? नॉर्मल इंसान है, मेहनत करने वाले लोग हैं, हिम्मत करने वाले लोग हैं। ये क्या, अगर आप पूरी रात सोए रहोगे, सुबह उठ के आप मतलब कि जब उठोगे आप कहोगे हाँ भाई मैंने ये चीज करनी थी, अब नहीं हो रही, अपनी टाइमिंग नहीं कुछ बना रहे आप, तो वो तो एक काहिल और सुस्त लोगों की चीज है। जो हिम्मत करने वाले लोग हैं ना, उन्होंने कुर्बानियां की, उन्होंने अपनी नींदों को कुर्बान किया है, उन्होंने अपनी भूख की परवाह नहीं की, उन्होंने अपनी बहुत सी छोटी ख्वाहिशों को मार के बड़ा मकसद पाया है। क्योंकि छोटी ख्वाहिशें तो बाद में पूरी हो जाती हैं, जो बड़ा मकसद होता है ना उसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। और ये नहीं कि आप कर नहीं सकते, मैं कहती हूँ ना कि अगर आपने अपनी लाइफ में कुछ करना है तो सबसे पहले अपने बारे में पॉजिटिव सोचो। अगर आप अपने बारे में पॉजिटिव सोचोगे आप सब कुछ कर सकते हो। ये चीज अपने डिक्शनरी से निकाल दो, आप कुछ नहीं कर सकते। हमेशा ये चीज अपने जहन में रखो कि मैं अगर ये चीज कर सकता हूं तो कर सकता हूं। ये मत सोचो कि आप कुछ नहीं कर सकते। मेहनत करें, हिम्मत करें, एक सच्ची लगन रखें। कहते हैं कि सच्ची लगन रखने से तो खुदा भी मिल जाता है। तो अगर आपकी लगन सच्ची होगी, हिम्मत करेंगे, तो क्यों नहीं मिलेगा आपको कुछ। और ये नहीं है कि आपने 1-2 साल तक बस आपने मेहनत की, चुप करके बैठ गए। नहीं यार, अपने इमरान खान ने 22 ईयर्स लगा दिए। उन्होंने देखे, वो प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते थे, वो बने। आप जो आई थिंक बराक ओबामा हैं, वो एक स्कूल टीचर थे। उनको जो है वो उनके एक स्टूडेंट ने बोल दिया कि सर आप अपनी लाइफ में क्या फिर बनना चाहते थे। जब उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को बोला ना कि अपनी लाइफ में कोई एक बड़ा मकसद रखो, तो उसने आगे बोल दिया कि आपका बड़ा मकसद फिर क्या है। उन्होंने बोला क्योंकि मैं सदर बनना चाहता हूँ। तो उसने बोल दिया, उसने आगे सर आप कैसे बन सकते हैं। मजाक उड़ाया, हंसे वो लोग। बट बराक ओबामा 3 टाइम्स अमेरिका के प्रेसिडेंट बने, बिकॉज उनके पीछे उनकी एक मेहनत थी, एक लगन थी। और बहुत से ऐसे लोग हैं, यहाँ अगर मिसालें देने बैठ जाऊं मैं तो शायद वक्त कम पड़ जाएगा और मिसालें खत्म नहीं होंगी। क्योंकि जब आप इल्म हासिल करते हो, आप अपने उस तालीम पे अपने पास जो आपकी रकम होती है आप वो लगाते हो, आप अपना वक्त लगाते हो, आप सब कुछ करते हो। बहुत से लोग मैंने देखे बहुत पढ़ लिख के PhD की उन लोगों ने, MPhil के PhD बहुत कुछ किया उन लोगों ने, बट क्या कर रहे हैं, जॉब नहीं मिल रही, ठीक है छोड़ दिया सब। क्यों नहीं जॉब मिल रही तो अपना कोई बिजनेस कर लो, अपनी लाइफ में आगे जाओ, खुद से कुछ करो। आप क्यों चाहते हो कि आपको सब कुछ चाय समोसे की तरह आपको टेबल के ऊपर रख के दे दिया जाए कि लो भाई खा लो। नहीं, आपने भी कुछ करना है, आपने खुद से हिम्मत करनी है। आपको अल्लाह ने हाथ पांव दिए हैं, आप मेहनत कर सकते हो। अगर मेरी इस वीडियो के बाद 100 में से अगर एक बंदा भी अगर इस चीज पे अमल करता है ना, तो मैं कहूंगी चलो मैंने जो मेहनत की थी वो पूरी हो गई। एक बंदा भी अगर करता है तो। लेकिन उम्मीद करती हूँ कि
آپ کو میری یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی اور آپ مجھے اپنی رائے اگر میری اس ویڈیو سے ایک بھی بندہ اگر جو ہے وہ اس پہ عمل کرتا ہے نا تو میں یہ کہوں گی کہ مجھے میری جو ہے محنت کا پھل مل گیا. تو گائز اگر آپ اسی طرح ڈفرینٹ ٹاپکس پہ میری یہ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس کے لیے آپ یہ پروگرام دیکھتے رہیے موو ٹو سکسیس وتھ سیری شہزاد OMS TV UK پہ. دعا میں یاد رکھیے گا اور ہمارے ساتھ یوں ہی جو ہے وہ اپنا ساتھ بنائے رکھیے گا. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.